बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। प्रोग्राम देख रहे हैं आप डिबेट एट 8। नाज़रीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म के बावजूद इमरान खान साहब की मुलाकात उनके पार्टी लीडर से नहीं कराई जा रही। अली अमीन गंडापुर साहब इस बात की शिकायत कर रहे हैं। एक सूबे के वज़ीर आला हैं, लेकिन वो ये कहते नज़र आ रहे हैं कि अब तो हाई कोर्ट से ऑर्डर भी आ गया है और सलमान अकरम राजा ने यह एक्सेप्ट भी कर लिया कि जेल के बाहर हम कोई गुफ्तगू नहीं करेंगे। लेकिन इसके बावजूद इमरान खान साहब से मुलाकात जो है वो मुमकिन नहीं हो पा रही है। इस पर आज बात करेंगे। दूसरा इंपॉर्टेंट मामला ये है कि सहाफ़ियों की गिरफ्तारियां हो रही हैं पीका कानून के तहत, और सहाफ़ी जो हैं वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से अपील कर रहे हैं। प्रेस एसोसिएशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक ख़त लिखा गया है चीफ जस्टिस को, जिसमें कहा गया है क्या हम अपनी जिम्मेदारियां छोड़ दें, क्या हम मौजूदा हुकूमत की तारीफ़ों के पुल बांधना शुरू कर दें, क्या हम सब अच्छा को रिपोर्ट करें। अगर हमने सहाफ़त करनी है तो हमें जो है तनकीद का, जायज़ तनकीद का, और इसके साथ हमें वो सवाल उठाने की इजाज़त दी जाए जिन पर आप हमारी गिरफ्तारियां कर लेते हैं। जर्नलिज्म इज़ नॉट क्राइम। ये लेटर लिखा गया है, चीफ जस्टिस ने इस पर क्या रिस्पॉन्ड किया है, इस पर भी बात करेंगे। दूसरा, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब पीटीआई को दावत देते हैं वो आए और फिर कौमी सलामती के इशूज़ पर, यानी दहशतगर्दी का बड़ा मसला है, उस पर हुकूमत के साथ बैठे। क्या ये जो मसालेहाती किरदार है पीपल्स पार्टी अदा करेगी या हुकूमत और पीटीआई के दरमियान, इस पर भी बात करेंगे। एतजाज़ अहसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा पीपल्स पार्टी के। बहुत शुक्रिया एतजाज़ साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहला सवाल, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर्स के बावजूद इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करवाई जा रही, इसको कैसे देखते हैं सर? बदकिस्मती से चीफ जस्टिस भी ऐसे प्रोसेस के ज़रिए बने हैं कि जिस पे शर्मिंदगी आ सकती है, और 15 नंबर का जज जो लाहौर हाई कोर्ट में 15 नंबर पे हो, उसको आप एक दूसरे हाई कोर्ट का, और हाई कोर्ट बराबर होती हैं, का चीफ जस्टिस लगा दें तो फिर उसकी कलम में क्या ज़ोर होगा? कोई कलम में ज़ोर नहीं होगा। और दूसरा ये कि ये बात तो तय है, ये तो उमर अता बंदयाल साहब के वक्त से तय है कि मासवाए काजी फैज़ ईसा जैसा जज बैठे जब, और हुकूमत की हर काम को बढ़ाता जाए, उसके अलावा किसी जज, किसी चीफ जस्टिस का हुक्म मानने की पाबंद नहीं है गवर्नमेंट। अब हाई कोर्ट के जजेस अगर कह रहे हों आप फ़िक्र ना करें, मैं ऑर्डर पास करूँगा, और ऐसा, लेकिन ऐसा ऑर्डर पास करूँगा जो कि हुकूमत जिसको तस्लीम भी कर ले और उस पे अमल भी करे, तो ये तो दायरा फ़िक्स कर दिया, बना दिया। जो दायरा इख्तियार है अदालत का, वो तो हुकूमत ने बना लिया, हुकूमत ने अपने ताबे ले लिया। जब जज साहब भी कहते हैं कि अगर मेरा फ़ैसला ऐसा फ़ैसला दूंगा जो इम्प्लीमेंट हो सके और गवर्नमेंट उसको खुशदिली से इम्प्लीमेंट कर ले, यही उसके मानी हुए। तो ये फिर ये तो आपने देखा है पाकिस्तान में एक रीत बन गई है, और ये इस गवर्नमेंट में बनी है, इस खसूसी इस गवर्नमेंट में। वो क्या बनी है कि अदालत फ़ैसला करती जाए और हुकूमत उसकी अदूली करती जाए, अदालत रिहा करती जाए एक शख्स को, वो हुकूमत उसको गिरफ़्तार कर ले, फिर अदालत फिर रिहा करे, फिर गिरफ़्तार कर ले। 15-16 मरतबा ये एक शख्सियत से हो चुका है कि गिरफ़्तारी हो गई, इधर से रिहाई हुई, उधर से गिरफ़्तारी हुई। शीरी मज़ारी से ये हुआ, शहरयार अफरीदी से ये हुआ, दीगर जितने बहुत से लोग और कारकुन, सियासी कारकुनों के साथ ये बदस्तूर हो रहा है। तो ये तो कुछ दरखुरे इतना ही नहीं समझते अदालत को। ये ऐसी एडमिनिस्ट्रेशन आई है, हुकूमत आई है शहबाज शरीफ की, और ज़िम्मेदारी ये सारी शहबाज शरीफ पर जाएगी, क्योंकि हालांकि वो ऐसा मैं नहीं समझता इतनी गट्स वाला शख्स है कि जो इस तरह खड़ा हो जाए अदालत के सामने और सीना तान के कहे कि मैं आपका हुक्म नहीं मानता हूँ, या ये देख ले मैं उस हुक्म को मुस्तरद कर रहा हूँ। ये एक नई ब्रीड
آ گئی ہے پاکستانی پالیٹکس میں، جو کہ نہ حکومت میں ہے نہ حکومت سے باہر ہے، بلکہ حکومت سے زیادہ طاقتور ہے، تو وہ ایک بہت ہی بھیانک سلسلہ شروع ہو گیا ہے. اسی طرح صحافیوں پہ جو اب برق گرنی شروع ہوئی ہے کہ بس اٹھا لیے جا رہے ہیں. آپ کے اسلام آباد سے اٹھائے گئے احمد نورانی کے 2 بیٹے، اور ان کا پتہ ہی نہیں، خبر نہیں، ابھی تک تو کوئی خبر نہیں کدھر. بھائی 2 بھائی ان کا قصور یہ ہے، 2 بھائی ان کا قصور یہ ہے کہ وہ ایک جید کالم نگار اور ویلاگر کے بھائی ہیں. اچھا، پھر آپ یہاں سے وحید مراد بھی آپ کے اسلام آباد سے اٹھائے جاتے ہیں. فرحان ملک صاحب اٹھائے جاتے ہیں، سینئر ایڈیٹر ہیں. فرحان ملک صاحب سینئر ایڈیٹر ہیں، کراچی سے اٹھائے جا رہے ہیں. شاہد خان صاحب کوئٹہ سے اٹھائے جا رہے ہیں اور غائب کیے جا رہے ہیں. اور لگتا تو یہی ہے کہ ان کو ٹارچر کیا جا رہا ہوگا، ورنہ ان کو گمنام طور پہ رکھنے کا مقصد ہی کیا ہے. پھر یہ ایک ڈرامائی انداز میں جس طرح یہ گرفتاریاں کرتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ ملک میں دیگر صحافیوں پر بھی دہشت طاری ہو جائے اور وہ بھی کوئی بات نہ کر سکے ہمارے خلاف. اور وہ آتے ویگو گاڑیوں میں، اور کئی مرتبہ یہ اطلاع ہوتی ہے کہ وہ پولیس کی وردی میں تو تھے اشخاص، لیکن پولیس کے ملازم نہیں تھے، وہ ایک کسی اور اعتزاز صاحب آپ نے بڑے دور دیکھے ہیں، ڈکٹیٹرشپ بھی دیکھی ہے، جبر کا ایک پورا موسم دیکھا ہے، کیا اس سے قبل ایسے حالات تھے؟ یہ نئے انداز میں ہے. حالات بہت برے بھی تھے. ضیاء الحق کے وقت میں تو بہت پیپلز پارٹی کے ورکرز نے بڑی مار کھائی ہے، کوڑے پڑے ہیں. پر یہ اس قسم کا نہیں تھا ماحول کہ آپ کسی کے گھر گرفتاری کرنے جائیں، اسے وہ ملے یا نہ ملے، آپ اس کے گھر کے سارے استعمال کرنے والے جو اشیاء ہیں، فریج ہے، ٹی وی ہے، صوفے ہیں، کرسیاں ہیں، الماریاں ہیں، برتن ہیں، وہ پوری ان کو نکال کے توڑ پھوڑ کر کے اور آپ جائیں، اور عورتوں کو بھی اس میں زد و کوب کر کے جائیں. یہ ایک دہشت پھیلانے کا، یہ اصل میں ایک دہشت گروپ ہے. اور یہ دہشت گردی اور کیا ہوتی ہے؟ دہشت پھیلانے کا مقصد کیا ہے کہ احمد نورانی کے بچوں کو، اللہ کے بھائیوں کو پکڑا ہے تو سارے صحافی دہل جائیں اور گھبرا جائیں. وہ میرا خیال ہے وہ بھی نہیں گھبرایا، یہ اس کی بھی ہمت ہے. پر بہرحال یہ بہت ہی بھیانک سلسلہ ہے، جہاں یہ سوچ کے آپ اس سازش اور اس سوچ کے تحت، اس فیصلے کے تحت آئیں کہ اس گھر میں جا رہا ہوں اور نکلوں گا. جب ہم نکلیں گے اس میں سے 10-12 آدمی کالے لباس میں اور سیاہ ویگوز پہ بیٹھے ہوئے، تو سب کچھ توڑ پھوڑ کے، خواتین کو ہاکیاں مار کے، ڈنڈے مار کے اور نکلیں گے. سب کو سب کی تذلیل کر کے نکلیں گے. تو یہ تو بڑا خوفناک دور ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ سلسلہ شہباز شریف کے دور حکومت میں جاری رہے گا، یہ رکے گا نہیں؟ اور دوسرا، اب تو پی کا قوانین بن گئے ہیں، اب تو صحافی کیا عام شہریوں کو بھی اس میں گرفتار کیا جا رہا ہے. پی کا قانون سے تو آپ ری ٹویٹ کر دیں کچھ تو پھر بھی آپ کو سزا ہو سکتی ہے. اور یہ ایسے ہی، اور پی کا قانون کے تو میں آپ کو وقت بتاؤں، میری نگاہ میں نے میرے خلاف میں نے ایک بلکہ حد تک عزت کا نوٹس دیا ایک چینل کو، اور میں اس چینل کا احترام اب زیادہ کرتا ہوں، کیونکہ انہوں نے نہ صرف تسلیم کیا کہ میری حد تک عزت ہوئی ہے، انہوں نے اس کو میرے اس پروگرام کو بلاک کر دیا، ڈیلیٹ کر دیا، اس کی جگہ لکھ دیا کہ اس سے جو اینکر کے ویوز تھے ان پہ اعتزاز احسن کے بارے میں ان سے ہم ایگری نہیں کرتے، اور یہ وہ، اور میری تعریف بھی کر دی کچھ.
پر وہ اب انہوں نے واپس میں نے لے لیا نوٹس، اس کا آگے کچھ نہیں کیا، لیکن وہ اینکر صاحب نے وہ جاری رکھا، مطلب انہوں نے واپس نہیں لیا۔ تو میرے جو ہم پیشہ وکیل میرے دفتر میں ہیں، میرے ایسوسیٹس، انہوں نے کہا کہ سر اب ان کو نوٹس دے دیں اینکر کو، اب تو آسان ہو گیا آپ کا کیس بہت۔ میں نے کہا کیوں؟ کہ اب تو ان کے مقدمہ بار جو ان کے فریق ہیں ایک ساتھ ہی، وہ چینل تھی ان کی، اس نے تو آپ سے معذرت کر لی ہے تو، اور اس پروگرام کو تسلیم کر لیا کہ اس میں تقیدت ہوئی، تو ان کے لیے تو ان کا اب تو آسان ہے آپ کے لیے کہ میں نے کہا آپ اس کو اس کا مسودہ بنا کے لا کے دکھاؤ مجھے۔ وہ اگلے دن انہوں نے مسودہ دے دیا، دو ایسوسیٹس سے، دونوں بیرسٹر ہیں، انہوں نے مسودہ دے دیا۔ مسودہ دیا تو اس میں یہ پیکا ایکٹ کا ذکر آ گیا کہ اس پہ بھی کوئی انحصار کرنے کی ان کی ضرورت تھی۔ میں نے کہا بھائی اس نوٹس کو واپس لے لو، اس کو میں آگے نہیں بڑھانا چاہتا ہوں، کیونکہ پیکا ایکٹ آ گیا تھا۔ یعنی بالکل درست بات ہے کہ ظاہری بات ہے آپ پرنسپلی آپ اس کے خلاف ہیں، تو ظاہری بات ہے اس کا سہارا تو نہیں لیں گے آپ۔ ایک چھوٹا سا بریک شامل کرتے ہیں ناظرین، ہم اعتزاز احسن صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ کہیں مت جائیے گا، وی ول بی رائٹ بیک آفٹر دا شارٹ بریک۔